अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 25 जून 2026 और दिन है जुमेरात का। केपी और बलूचिस्तान में दहशत गर्दों की जानिब से हमलों का एक सिलसिला है जो रुकने का नाम नहीं ले रहा। आज की इस वीडियो में 6 से 7 ऐसे वाक़यात मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं खिराज तहसीन पेश करूंगा केपी के सिक्योरिटी एहलकारों को, जो कि अपनी जान हथेली पे रख कर इन मिलिटेंट्स के ख़िलाफ़ बरसरे पैकार हैं। सिर्फ वही नहीं बल्कि ज़िला बन्नू और ज़िला लकी मरवत में गाँव की सतह पे तकरीबन 80% देहातों में सिविल अमन कमेटियां कायम की गई हैं। बाकायदा रातों को गश्त किया जाता है और इन मिलिटेंट्स के ख़िलाफ़ जो है, यूँ समझ लें कि ये जिहाद अजीम है जो इन लोगों ने जारी रखा हुआ है। लेकिन वो जो कहते हैं ना कि बका की जंग, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, कोई भी शख्स जो है ना ख़त्म होने से पहले तिलमिला रहा होता है, तो अब इन मिलिटेंट्स की वही हालत है। क्योंकि जो कार्रवाइयाँ इनके ख़िलाफ़ देहातों की सतह पे और पुलिस की सतह पे ज़िला बन्नू और ज़िला लकी मरवत में हो रही हैं, उसके बाद इन दो अज़ला में यकीनन इनके लिए मज़ीद अपना वजूद बरकरार रखना इन द लॉन्ग टर्म ये मुमकिन नहीं है। अब आ जाते हैं वाक़यात पे। सबसे पहले हम जनूबी वज़ीरिस्तान से आगाज़ करते हैं। जनूबी वज़ीरिस्तान का एक इलाका है सरारोगा, उसको कहा जाता है। वहाँ पे एक SHO को, पुलिस स्टेशन के SHO को 6 एहलकारों समेत अगवा किया गया है। अब आप बताइए ये किस कदर अफसोसनाक वाक़या है। और इन अगवा होने वालों में एक उनका ड्राइवर है, 3 उनके गनर हैं और 2 जो हैं ये BD एहलकार हैं, यानी कि बम डिस्पोज़ल या बम जो डिफ्यूज़ करते हैं वो एहलकार शामिल हैं। तो DPO जनूबी वज़ीरिस्तान अपर ने बाकायदा इस हवाले से बताया कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है और जल्द ही आवाम को आगाह कर दिया जाएगा। अब ये फॉलो अप स्टोरी है, चूँकि क्या इसका नतीजा बरामद होता है, क्योंकि ज़ाहिर है मिलिटेंट्स तो उनको किसी खुफिया मकाम पे तो ले गए होंगे ना, किसी बाज़ारों में तो उनको गश्त नहीं करा रहे। तो लेट अस सी कि इसका नतीजा क्या बरामद होता है, ये बाजियाब होते हैं नहीं होते, कहाँ से होते हैं, किन लोगों ने ये काम किया है, तो उस हवाले से भी इंशाअल्लाह ताला आपको फिर अपडेट करेंगे। अब दूसरी तरफ आ जाएं, बन्नू का ही ताना मेरियान है और वहाँ पे एक मनदेव गांव है। तो वहाँ पे एक स्कूल है, सरकारी स्कूल, उसके हेडमास्टर को या प्रिंसिपल को अगवा किया गया है और CCTV फुटेज में देखा जा सकता है कि 2 मुसल्लह एहलकार प्रिंसिपल को बाहर ले जा रहे हैं। और बन्नू ही का एक और थाना है, थाना हवैद, वहाँ पे एक पुलिस स्टेशन पे क्वाडकाप्टर हमला किया गया है। उसकी इमारत को जुज़वी नुकसान, पुलिस स्टेशन की इमारत को जुज़वी नुकसान पहुंचा है और साथ ही साथ जो है 2 पुलिस एहलकार वहां पे ज़ख्मी भी हुए हैं। सेंट्रल कुरम एजेंसी की तरफ आ जाते हैं। वहां पे क्या हुआ है कि एक सरकारी इमारत को जो कि ज़ेर तामीर थी, वहां पे मिलिटेंट्स आए और वहाँ उस इमारत पे कब्ज़ा करने की कोशिश की और मज़ाहमत में ज़ाहिर है फिर सिक्योरिटी एहलकारों ने भी की मज़ाहमत। तो 5 जो मज़दूर हैं गरीब, जो अपने बच्चों के लिए रिस्क हलाल कमाने आए थे, वो क्रिटिकली इंजर्ड हुए हैं, शदीद ज़ख्मी हुए हैं, उन्होंने मकामी हस्पताल मुंतकिल किया गया है। इसके अलावा हंगू में क्या हुआ है कि DPO ऑफिस, डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के ऊपर मिलिटेंट्स ने हमला करने की कोशिश की, जिसे नाकाम बना दिया गया है। क्योंकि आसपास ज़ाहिर है पहाड़ हो जाते हैं, तो वहाँ से कभी कभार क्वाडकाप्टर का हमला भी हो जाता है। तो वो तो सिक्योरिटी चूँकि अलर्ट थी, थ्रेट अलर्ट जारी हो चुका था, वो तो नाकाम बना दिया गया। लेकिन कुछ हमलावर हमला करने में कामयाब हुए और उनका भी मकसद ये था कि डिप्टी कमिश्नर और DPO ऑफिस पे कब्ज़ा कर दिया जाए। तो ये इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है। लेकिन उनका ये मामला, ये जो अटैम्प्ट थी मिलिटेंट्स की, वो तो मुकम्मल तौर पे सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो है वो नाकाम बना दी है। लेकिन बहरहाल ये इशारा करती है संगीन सूरत हाल की तरफ कि यानी कि सूरत हाल किस कदर संगीन हो चुकी है कि आप अब सरकारी ऑफिस पे जो है ना कब्ज़ा करके बाकायदा वहाँ से वीडियो पैगामात वगैरह सोशल मीडिया पे जारी किए जाते हैं।
تو یہ کچھ صورتحال تھی۔ لوور دیر میں جو ہے وہاں پہ بھی ملیٹنٹس کے خلاف ایک کارروائی ہوئی ہے، آپریشن ہوا ہے اور وہاں پہ 2 ملیٹنٹس مارے گئے ہیں۔ اور یہاں اسی طرح بلوچستان سے خبریں کہ خاران میں ملیٹنٹس کے خلاف آپریشن کیا گیا اور 6 ملیٹنٹس کو مار دیا گیا اور ان سے بھاری مقدار میں اسلحہ برآمد ہوا ہے۔ کلات میں بلوچستان سے یہ خبر ہے کہ 2 ملیٹنٹس جو ہے وہ مارے گئے ہیں ایک سرچ آپریشن میں، کریک ڈاؤن آپریشن میں۔ تو اب آپ کو یہ صورتحال سمجھ آ رہی ہوگی کہ ملیٹنٹس کے خلاف آپریشنز بھی ہو رہے ہیں، ان کو مارا بھی جا رہا ہے، ان سے بھاری مقدار میں اسلحہ وغیرہ یہ چیزیں بھی برآمد ہو رہی ہیں۔ لیکن کے پی میں یہ واقعات تسلسل کے ساتھ بہت زیادہ تعداد میں وقوع پذیر ہو رہے ہیں۔ ابھی گزشتہ 3-4 دن پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بنو کے قریب، بنو سٹی کے قریب واقع ایک دیہات ہے، ہاتھی خیل اس کو کہا جاتا ہے، کیسے عام لوگوں کو نشانہ بنایا گیا، 5 لوگوں کو مارا گیا۔ پھر جب ان زخمیوں کو ڈاٹسنوں میں یا گاڑی، کیونکہ وہاں پہ اکثر یہ جو پک اپ وغیرہ ہوتی ہیں یا جو ڈاٹسن ہوتی ہیں وہی تقریباً گھروں کے اندر کسی نہ کسی گھر میں موجود ہوتی ہیں، تو ایمرجنسی میں بجائے اس کے کہ ایمبولینس کا انتظار کیا جائے اسی کا انتظام کر کے فوراً لے آتے ہیں۔ تو جن پک اپ یا ڈاٹسنز میں زخمیوں کو لے جایا جا رہا تھا اس کے اوپر بھی راستے میں پھر ان ملیٹنٹس کی جانب سے حملہ کیا گیا۔ تو اس قسم کی صورتحال اب ڈیولپ ہو چکی ہے اور پھر ہاتھی خیل قبائل نے بھی امن کمیٹی، سول امن کمیٹی قائم کرنے کا اعلان کر دیا اور واضح تنبیہ جاری کر دی کہ کوئی بھی ملیٹنٹس آس پاس ہمیں نظر آئے گا، اس کا سایہ بھی نظر آئے گا تو وہ بھی سلامت نہیں جائے گا۔ اور میں نے آپ کو بتایا بھی کہ ضلع بنو اور ضلع لکی مروت میں اب بہت زیادہ امن کمیٹیاں، ایک تو پولیس کی امن کمیٹیاں قائم ہو چکی ہیں جو کہ حاضر سروس پولیس اہلکار ہیں ان کی، اور اب ضلع بنو اور لکی مروت دونوں میں سول امن کمیٹیاں دیہاتی سطح پہ، گاؤں کی سطح پہ 80% دیہاتوں اور گاؤں میں تقریباً قائم ہو چکی ہیں۔ تو یہ اس قسم کے واقعات کا رد عمل کے طور پہ یہ جو ہے نا یہ کمیٹیاں وغیرہ قائم کی گئی ہیں اور اب یہ جو ہے نا بقا کی جنگ ہے۔ لیکن یہ جو واقعات میں نے زیادہ تر بتائے ہیں سینٹرل کرم ایجنسی، اپر لوور دیر کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا اور اس کے علاوہ ہنگو، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب ملیٹنٹس یہاں سے موو کر کے اس طرف کا رخ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس طرف زیادہ، یعنی کہ وہ علاقہ اب جنوبی جو کے پی کے کا اوپر کا علاقہ ہے وہ اب ان سے محفوظ نہیں ہے، کیونکہ جہاں پہ ان کے اوپر زمین تنگ کر دی جاتی ہے اور ان کو نکلنے نہیں دیا جاتا تو ڈیفینیٹلی پھر وہ دوسرے ٹھکانے کا انتخاب کر لیتے ہیں۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہاں کے لوگ بھی اب مزاحمت شروع کریں گے، وہاں بھی بنو اور ضلع لکی مروت کا پیٹرن اڈاپٹ کیا جائے گا اور وہاں سے ان کے لیے بھی، وہاں پہ بھی ان کے لیے کوئی محفوظ ٹھکانہ اب موجود نہیں ہوگا۔ تو یہ ایک کچھ 6-7 قسم کے واقعات ہیں جو میں نے آپ کو بتا دیے، اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ یہ جو تانا حویت کا میں نے بتایا کہ وہاں پہ تانا میریان کا معذرت جو مندیو ہے وہاں پہ جو سکول پرنسپل کو اغوا کیا گیا ہے، اس سے پہلے یہاں کے سویپر کو بھی اغوا کیا گیا تھا۔ تو یہ واقعات ہو رہے ہیں اور پولیس اہلکار بھی جو ہے اس حوالے سے، خاص کر بنو اور لکی مروت کے پولیس اہلکار بڑے ایفیشنٹ ہیں، جیسے ہی ان کو اطلاع ملتی ہے وہ فوراً بر وقت کارروائی کرتے ہیں۔ بنو پولیس امن کمیٹی کے جو حاضر سروس اہلکار ہیں وہ پہلے پہنچ جاتے ہیں، بجائے جو دوسرے پولیس اہلکار ہوتے ہیں وہ بھی پہنچتے ہیں، لیکن وہ تو ظاہر ہے وہاں پر پہنچنے کے لیے اپنے افسران بالا کا جو ہے نا کہ احکامات کا انتظار کرتے ہیں۔ لیکن یہ جو بنو پولیس امن کمیٹی کے اہلکار ہے یہ کسی حکم کا انتظار نہیں کرتے، اطلاع ملی فوراً پوری تیاری کے ساتھ جو ہے نا ودن سیکنڈز وہاں پہ پہنچنے کی یہ کوشش کرتے ہیں۔ یہ ایک صورتحال تھی، افسوسناک ہے، اور اللہ پاک سے ہم دعائی کر سکتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ ملک دوبارہ امن کا گہوارہ بنے گا، ہمارا کے پی کے امن کا گہوارہ بنے گا، بلوچستان میں بھی حالات ٹھیک ہوں گے، پورے پاکستان میں حالات ٹھیک ہوں گے۔ لیکن ان خبروں کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرنا ضروری ہوتا ہے، جہاں ہم ریجنل ممالک کے حوالے سے خبریں آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں تو یہ خبریں بھی پیش کرنا از حد ضروری ہے۔ بہت شکریہ۔